मेरी गरीब बहनों, मेरे भाइयों, मैं कई सालों तक परेशान रहा। मैंने दुनिया की हर तस्बीह को आजमा लिया, लेकिन सामने आपको जो वजीफा दिख रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं इस कलमे की कसम खाकर कहता हूं, मैंने जब जिंदगी में पहली बार, आज से ढाई महीने हो गए तकरीबन, मैंने पहली बार से लेकर अब तक मैं रोज़ाना की बुनियाद पर यह अमल पढ़ता हूँ। और पहली बार जब पढ़ा ना मैंने ये अमल, यकीन करें मेरा वजीफ़ों पर से यकीन उड़ गया था। लेकिन जिस दिन मैंने ये अमल पढ़ा, मैं कलमा पढ़ कर कहता हूँ, उसी दिन अल्लाह पाक ने मुझे 2.5 लाख रुपए का मालिक बनाया। 2.5 लाख रुपए मुझे पहले दिन मौजज़ाती तौर पर अल्लाह ने दिए, और फिर मैं इस अमल को रोज़ पढ़ता गया। यकीन करें, रोज़ अल्लाह पाक की कसम मेरे ऊपर अल्लाह की करम नवाजी बरसती रही। इस अमल ने मेरी बीमारी दूर की, परेशानी दूर की, कर्जे दूर किए। यकीन करें, मैंने इस अमल को अपनी उस दुकान पे पढ़ा जहाँ पर बिल्कुल तबाही थी, बर्बादी थी, नुकसान था, कर्जा था। वो दुकान आज इतनी माशाल्लाह तरक्की कर रही है, इतना उसमें काम बेहतर हो गया कि ये इस अमल की वजह से इतनी उसमें फ़ायदा हो रहा है। खुदा की कसम, ये वो अमल है। आप किसी मुश्किल में देखें, मैंने बेशुमार इस 2.5 महीनों में मैंने बेशुमार बहनों भाइयों को ये अमल दिया। कल परसों तरसों रोज़ाना मेरे पास दुनिया जहाँ से लोग आते हैं, मैं जिसे भी ये अमल देता हूँ, यकीन करें वो एक ही दिन में झोलियाँ भर भर कर दुआएं देता है। क्योंकि देखें, ये कोई मामूली अमल नहीं है। मैंने ये अमल तकरीबन 10 से 12 हज़ार बहनों भाइयों को अब तक दिया है। कल तकरीबन 100-150 बंदा आया। रोते हुए लोग आते हैं, हंसते हुए जाते हैं। कल एक भाई का तकरीबन मेरे ख्याल से 24 लाख का कर्जा, वो बंदा कहता है कि मैं छत पर से कूद जाऊंगा मौलवी साहब, कर्जदारों ने जीना हराम कर दिया। मैंने कहा, मरने से पहले बेटा एक बार मेरी बताई हुई तरतीब पढ़ लेना, पहले कलमे का ये जादुई अमल पढ़ लेना। अगर तेरी तकदीर ना बदले तो मैं जिम्मेदार हूँ, अगर तेरा कर्जा माफ़ ना हो तो मैं जिम्मेदार हूँ। कल आधे घंटे में उसका कर्जा माफ़ हुआ। एक बहन कल रोती हुई आई, यकीन करें, जिसके मसले देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए। वो कहती है कि मेरा शौहर इतना जालिम है, बोलती है मुझे 7 सालों से माँ के घर बिठाया हुआ है, 3 बच्चे हैं। कहती है शादी को 18 साल हो गए, जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए हैं। कहती है ना तलाक देता है, ना छोड़ता है, ना लेने आता है। सास भी जालिम है, पूरा ससुराली मेरे ऊपर जुल्म के पहाड़ ढाता है। ना बच्चों के खर्चे देते हैं, मेरे ऊपर कर्जा भी है, माँ बाप पर बोझ हूँ, बीमार भी हूँ, मुश्किलों में परेशानियों में गिरी हुई है, 3 बच्चे हैं, क्या करूँ। मैंने कहा फिक्र ना करना, इस छोटे से अमल को पढ़ ले, तेरी जिंदगी सवर जाएगी। वो औरत कहती है, जनाब आली, मैंने हर तस्बीह आजमा ली है, हर वजीफे को आजमा लिया, लेकिन हालात नहीं बदले। मैंने कहा एक बार मेरे कहने पर यह अमल पढ़ लेना। मेरे दोस्तों, आप यकीन करें, कल उसने तकरीबन दोपहर को 1:30-2 बजे इस अमल को पढ़ा। आप यकीन करें, सिर्फ 2 से 2.5 घंटे में उसका जालिम शौहर माफिया मांगते हुए उसे लेकर गया है। कदमों में गिरकर वो कहती है कि मुझे मेरे शौहर से यानी कि मोहब्बत भी मिली इस अमल को पढ़ते ही पहले दिन, बच्चों को बाप का सहारा भी मिला। कहती है अमल के पढ़ते ही मेरी बीमारी फौरन ख़त्म होने लगी है, मुझे एक शदीद दर्द था वो भी ख़त्म होने लगा है। और वो कहती है मेरा कर्जा, जो बंदा पैसे मांगता था उसने पैसे माफ़ कर दिए। और वो औरत कहती है कि मुझे 4 लाख का ऐसा मौजज़ाती तौर पर अमल के पढ़ते ही बंदोबस्त हुआ। कहती है कि मैं इस अमल की दीवानी बन चुकी हूँ। ये कल का वाक़या है मेरे दोस्तों, मैं कोई आपको झूठे लाड़े लप्पे कहानियाँ नहीं सुना रहा। मैं रब को राजी करने वाला पहले कलमे का वो जादुई अमल, वो तस्बीह, वो खजाना आपके सामने आपके हवाले करने लगा हूँ, जिससे पढ़ने के बाद इंशाअल्लाह बीमार, बे औलाद, बेरोजगार, हर तरह की मुश्किल में, परेशानियों में अगर घिरा हुआ शख्स है तो इस अमल को पढ़ लेगा तो सारी जिंदगी इंशाअल्लाह झोलियां भर भर कर दुआएं देगा। अब मेरे गरीब दोस्तों, आपने करना क्या है, आपने तन्हाई में बैठकर ये तमाम चीजें पढ़नी है। देखो, मैं आपको फुल डिटेल से हर तरतीब, तादाद, तरीका, हर चीज बताऊंगा।
دیکھیں میرے دوستو، کبھی آپ نے خاموشی میں اپنے دل سے پوچھا ہے کہ وہ کون سی طاقت ہے جو بند دروازے کھول دیتی ہے؟ وہ کون سا راز ہے جو خالی ہاتھوں کو بھر دیتا ہے؟ وہ کون سا کلمہ ہے جسے پڑھتے ہی زمین و آسمان کے خزانے حرکت میں آ جاتے ہیں؟ وہ ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یہ صرف الفاظ نہیں، یہ پوری کائنات کی کنجی ہے۔ لا الہ الا اللہ یعنی کوئی نہیں، کوئی بھی نہیں، نہ دولت دینے والا، نہ عزت دینے والا، نہ رزق بڑھانے والا سوائے ایک اللہ کے۔ جب بندہ یہ یقین دل میں بٹھا لیتا ہے تو پھر وہ دنیا کے دروازوں پر نہیں جاتا، وہ سیدھا آسمانوں کے رب کے دروازے پر دستک دیتا ہے۔ اور یاد رکھیں، اللہ کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ نبی کریم نے فرمایا جو شخص سچے دل سے لا الہ الا اللہ کہے وہ جنت میں داخل ہوگا۔ لیکن یہ صرف جنت کا وعدہ نہیں، یہ دنیا کی کامیابی کا بھی راز ہے، کیونکہ جب بندہ اس کلمے کو دل سے پڑھتا ہے تو اللہ اس کے دل سے خوف نکال دیتا ہے، اور جہاں خوف ختم ہو جائے وہاں رزق کے راستے خود بن جاتے ہیں۔ سوچیں، جب آپ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ تو آپ اصل میں اعلان کرتے ہیں اے اللہ میں نے سب کو چھوڑ دیا، میں نے ہر سہارا ختم کر دیا، اب میرا سہارا صرف تو ہے۔ اور جب بندہ یہ کہتا ہے تو اللہ فرماتا ہے جب میرا بندہ صرف مجھ پر آ جاتا ہے تو میں اس کے لیے کافی ہو جاتا ہوں۔ پھر ایسے راستوں سے رزق آتا ہے جہاں سے انسان نے کبھی میرے دوستوں سوچا بھی نہیں ہوتا۔ اور جب آپ کہتے ہیں محمد الرسول اللہ تو آپ صرف ایک نام نہیں لیتے، آپ اپنے آپ کو اس ہستی سے جوڑ دیتے ہیں جن کے در سے کبھی کوئی خالی نہیں لوٹا۔ وہ نبی جنہوں نے فاقوں میں بھی اللہ پر یقین نہیں چھوڑا، اور اللہ نے انہیں اتنا دیا کہ قیامت تک آنے والے سب کو کافی ہو گیا۔ جب آپ درود اور کلمہ پڑھتے ہیں تو گویا آپ اپنی حاجات، اپنے دکھ، اپنی تنگی نبی کے وسیلے سے اللہ تک پہنچاتے ہیں۔ ذرا تصور کریں دوستو، رات دن کسی وقت بھی آپ بیٹھے ہیں خاموشی میں اور آہستہ سے آپ کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اسی لمحے فرشتے رک جاتے ہیں، رحمتیں اترنے لگتی ہیں، اور اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے مجھے پہچان لیا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق میں برکت ہو، گھر میں سکون ہو، دل سے پریشانیاں ختم ہو اور ایسے دروازے کھلے جو کبھی کھلے ہی نہ تھے، تو اس کلمے کو صرف زبان سے نہیں دل کی گہرائی سے پڑھیں، کیونکہ یہ کلمہ الفاظ نہیں قسمت بدلنے کا اعلان ہے۔ آج ہی ابھی اپنے دل میں یہ عہد کریں کہ ہم اس کلمے کو صرف پڑھیں گے نہیں بلکہ ہم اسے جئیں گے، اور پھر دیکھیں کیسے اللہ آپ کی زندگی کو وہاں سے بدلتا ہے جہاں سے آپ نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ دیکھیں آپ نے، میرے دوستوں، میں نے، ہم نے پہلے کلمے کو ہزاروں لاکھوں بار پڑھا، لیکن مجھے ایمانداری سے بتائیں کہ آج تک آپ کے حالات بدلے؟ کیا آج تک آپ کی غربت، غریبی، لاچاری دور ہوئی؟ نہیں ہوئی نا؟ تو آج انشاءاللہ ہوگی۔ آج میری بتائی ہوئی ترتیب پر آپ نے پہلا کلمہ پڑھنا ہے، اور پہلے کلمے کو بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھتے ہی رب کعبہ کی قسم پھر جو تماشا ہوگا، پھر جو معجزہ ہوگا ساری دنیا دیکھے گی۔ آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا۔ آج کے بعد یہ غریبی کا دبا، یہ تنگ دستی کا دبا، یہ بیماری کا دبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا، لیکن آپ نے تنہائی میں بیٹھ کر یہ عمل کرنا ہے۔ اور میں گارنٹی سے کہتا ہوں یہ تمام چیزیں آپ نے ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کبھی زندگی میں نہ پڑھی ہوں گی، نہ سنی ہوں گی۔ اگر پڑھی ہوں گی تو آج، اگر پڑھی ہوتی تو آج یوں ہی در در کی ٹھوکریں نہ کھاتے۔ تو خدارا اب میں آپ کے سامنے فل ڈیٹیل سے پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا تمام وظیفے باری باری آپ کے سامنے رکھ دوں گا۔ صرف ایک آدھی منٹ میں آپ تمام چیزیں پڑھ لیں گے۔ دیکھیں، نہ دن کی پابندی، نہ وقت کی، نہ جگہ کی، جب دل کرے، جہاں دل کرے، تنہائی میں بیٹھ کر یہ تمام چیزیں پڑھ لیں، اور آخر میں اللہ پاک سے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگ لیں۔ صرف انشاءاللہ 11 منٹ میں بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اب آپ نے سب سے پہلے عمل کو شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود شریف پڑھنا ہے۔ کوشش کرنا میرے غریبوں کے درود ابراہیمی پڑھیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ اللہ والو، کوئی سا بھی درود شریف پڑھ کر اس دنیا کے قیمتی ترین عمل کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ میں سے کوئی بہن بھائی کہتا ہے کہ جناب عالی مجھے درود
शरीफ नहीं आता, मैं बिल्कुल अनपढ़ हूँ, जाहिल हूँ, मुझे कुछ भी नहीं आता, तो आपने बिल्कुल फिक्र नहीं करनी। अगर आपको दुरूद शरीफ ना भी आए तो बस आपने तन्हाई में बैठकर किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह बस औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ना है और फौरी तौर पर दुनिया के सबसे कीमती अमल का आगाज करना है, जिसका एक एक वजीफा खजाने से भरा हुआ है। और जब ये तमाम खजाने इकट्ठे हो जाएंगे तो मांगने वाले फकीर बांटने वाले बन जाएंगे। वज़ाहिब पढ़ पढ़ के थक जाने वाला अल्लाह का शुक्र अदा कर जाएगा कि वाकई में किसी अल्लाह वाले ने, अल्लाह के नेक बंदे ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। अब आपने फौरी तौर पर अमल का पहले नंबर वाला मोजज़ाती वजीफा, जो कि इस अमल की रीढ़ की हड्डी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मेरे दोस्तों, मैंने आपको 3 बार पढ़ के बताया, लेकिन आपने पूरे 11 बार पढ़ना है। देखें, अब पहला कलमा आपने 11 बार पढ़ लिया, पहले नंबर वाले वजीफे को 11 बार पढ़ते ही अब आपने दूसरे नंबर पर देखें इससे भी प्यारा और मुजर्रिब तरीन वजीफा, जो कि दौलत का एटम बम है, दौलत का वो मेरे दोस्तों खजाना है, जिसे आज आपने दूसरे नंबर पर पढ़ना है। देखिए, ये अल्लाह पाक का वो प्यारा नाम है जो आज से पहले आपने इस तरतीब से, इस तरीके से अपनी जिंदगी में शायद ना पढ़ा हो। देखिए, मैंने पहले कहा था कि मैंने हर वजीफे को आजमा लिया, लेकिन इस जैसा वजीफा मैंने रब्बे काबा की कसम अपनी जिंदगी में नहीं देखा। ये 11 मिनट में बेड़े पार कर देता है। 11 मिनट में बड़ी से बड़ी मुश्किल परेशानी को जड़ से दूर कर देता है। अब आपने दूसरे नंबर पर अल्लाह पाक के 2 नामों को मिलाकर पढ़ना है और याद रखिएगा, इन दोनों नामों को जब आप इकट्ठा पढ़ेंगे तो यकीन करें इस अमल के मोजज़ात कमालात 1000 नहीं करोड़ गुना बढ़ जाएंगे। जानते हैं ये नाम कौन सा है? ये नाम मेरे दोस्तों या गनियू और या सलामू का है। ये पहला कलमा पढ़ते ही आपने या गनियू या सलामू को मिलाकर मेरी बताई हुई तरतीब तादाद में पढ़ना है। और देखें, वीडियो बार बार स्किप ना करें, वीडियो बार बार मत काटें, क्योंकि अगर आप वीडियो काटते जाएंगे, स्किप करते जाएंगे तो बहुत बड़ी दौलत से महरूम हो जाएंगे। देखिए, मेरा चैलेंज 11 मिनट का है। अगर 11 मिनट में अगर आपकी जिंदगी में खुशियों के ढेर ना लग गए, जालिम जिद्दी शौहर कदमों में ना गिर गया, बीमारी दूर, परेशानी दूर, हर तरह की मुश्किल परेशानी का जड़ से खात्मा ना होगा, तो ये मेरा गिरबान हाजिर है। अल्लाह की कसम, ये वजीफा सच्चा है मेरे दोस्तों। बस इस वीडियो को आपने अल्लाह के लिए अपने गरीब बहनों भाइयों के साथ शेयर करना है। जो भी गरीब दिखे, बीमार दिखे, लाचार दिखे, अल्लाह के लिए अपने गरीब दोस्तों, बहनों, भाइयों के साथ वीडियो को शेयर करें। कमेंट्स में मेरे दोस्तों या अल्लाह जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाएं, ताकि आपको रोजाना इस तरह की वीडियोस मिलती रहे। वीडियो को दिल से लाइक भी करें अगर पहले कलमे से मोहब्बत है। अब आपने तन्हाई में बैठकर दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर पहले कलमे को 11 बार पढ़ लिया, तो अब आपने या गनीयू या सलामू को पढ़ना। और याद देखें, या गनीयू अल्लाह पाक का वो नाम है जिसका मतलब है गनी कर देने वाला, गैब से खजाने अता कर देने वाला, खाली झोलियों अलमारियों को भरने वाला। अब आपने, मैंने, हमने या गनीयू या गनीयू या गनीयू अपनी जिंदगी में हजारों लाखों बार पढ़ा, लेकिन मुझे ईमानदारी से बताएं कि आज तक या गनीयू को पढ़ने से आपकी तकदीर सवरी? क्या या गनीयू को पढ़ने से आपके हालात बदले? नहीं बदले ना, तो आज इंशाअल्लाह बदलेंगे। आज या गनीयू को मेरी बताई हुई तरतीब से पढ़ते ही रब्बे काबा की कसम, फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मोजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का आखिरी दिन होगा। आज के बाद ये गरीबी का दब्बा, ये तंगदस्ती का दब्बा, ये बीमारी का दब्बा तुम्हारी जिंदगी में ना रहेगा। अब आपने दूसरे नंबर पर या गनीयू या सलामू, या गनीयू या सलामू, या गनीयू या सलामू को मिलाकर सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ने। देखे, तमाम वजीफे 11-11 बार पढ़ने हैं। पहले नंबर पर पहले कलमे को 11 बार पढ़ा, फिर दूसरे नंबर पर या गनीयू या सलामू को 11 बार पढ़ लिया। आप देखें, आखिरी जुमले हैं, आखिरी घड़ियां हैं। 2 ताकतवर वजीफे आपने पढ़ लिए, पहला कलमा और या गनीयू या सलामू को पढ़ लिया। अब आपने तीसरे नंबर पर मेरे दोस्तों दुनिया का सबसे कीमती वजीफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मेरी बताई हुई तरतीब, बताए हुए जुमले के साथ पढ़ना है। देखिए मेरे दोस्तों,
تیسرا اور آخری وظیفہ آپ نے لازمی سمجھنا ہے، کیونکہ اگر اس وظیفے کو آپ نے چھوڑ دیا تو بہت بڑی دولت سے محروم ہو جائیں گے۔ یہ وظیفہ آپ کی زندگی کو صرف 11 منٹ میں بدل دے گا، لیکن آپ نے یہ تمام چیزیں پڑھنی ہیں۔ پہلے کلمے کو پڑھنا ہے، یا غنیو یا سلامو کو پڑھنا ہے، پھر تیسرے نمبر پر میری بتائی ہوئی ترتیب سے آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو آپ نے خفیہ ترتیب سے پڑھنا ہے، جو آج سے پہلے آپ نے نہ سنی ہوگی نہ پڑھی ہوگی۔ دیکھیں، یہ صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ صرف ایک آغاز نہیں، یہ رحمتوں کا دروازہ کھولنے والی کنجی ہے۔ یہ وہ صدا ہے جسے کہتے ہی آسمان جھک جاتے ہیں اور زمین پر برکتوں کی بارش شروع ہو جاتی ہے۔ اور پھر جب بندہ ساتھ میں یا ربنا کہتا ہے تو گویا وہ اپنے رب کو پکار رہا ہوتا ہے، ایک ایسی پکار جس میں محبت بھی ہے، عاجزی بھی اور امید بھی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم یعنی کہ میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ سوچے، جب آپ اپنے ہر کام کی شروعات یا اس عمل میں بسم اللہ کو شامل کرتے ہیں تو آپ اکیلے نہیں رہتے، اللہ کی مدد، اس کی رحمت، اس کی برکت آپ کے ساتھ شامل ہو جاتی ہے۔ اور جب زبان سے نکلتا ہے ساتھ میں یا ربنا، تو صرف یہ الفاظ نہیں رہتے، یہ دل کی گہرائیوں سے نکلنے والی وہ آواز بن جاتی جو سیدھا عرش تک پہنچتی ہے۔ دوستو، قرآن میں بار بار یا ربنا آیا، یہ ان لوگوں کی پکار ہے جو اللہ کے سب سے قریب ہیں۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ، یہ دعا صرف الفاظ نہیں، یہ دنیا اور آخرت کی کامیابی کا مکمل نقشہ ہے۔ جب بندہ کہتا ہے بسم اللہ تو گویا وہ اعلان کرتا ہے یا اللہ میں اپنے ہر کام کو تیرے حوالے کرتا ہوں۔ اور جب وہ ساتھ میں کہتا ہے یا ربنا تو وہ مانگتا ہے، روتا ہے، اپنی ضرورتیں بیان کرتا ہے۔ اور یاد رکھیں، اللہ کو وہ آواز سب سے زیادہ پسند ہے جو عاجزی کے ساتھ اس کو پکارتی ہے۔ پھر ایسا ہوتا ہے کہ بند دروازے کھلنے لگتے ہیں، تنگی کشادگی میں بدل جاتی ہے، اور رزق ایسے راستوں سے آتا ہے جہاں سے انسان نے کبھی سوچا بھی نہ ہو۔ نبی کریم کا طریقہ کیا تھا؟ وہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ کہتے تھے اور ہر دعا میں اپنے رب کو یا ربنا کہہ کر پکارتے تھے۔ یہی وہ راز ہے جو ایک عام انسان کو اللہ کا خاص بندہ بنا دیتا ہے۔ ذرا تصور کریں میرے دوستو، رات یا دن میں کسی وقت بھی خاموشی میں پہلے کلمے کو پڑھ لیا، یا غنیو یا سلامو کو پڑھ لیا، ہر طرف خاموشی ہے، آپ تنہائی میں بیٹھے اور آہستہ سے کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، اسی لمحے فرشتے آپ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، رحمت آپ کو گھیر لیتی ہے اور اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے مجھے پکارا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکتیں ہوں، آپ کے گھر میں سکون ہو، آپ کی زندگی میں آسانی آئے، تو میرے دوستو آج اس عمل میں بسم اللہ کو اپنا معمول بنا لیں اور ہر دعا میں یا ربنا کو شامل کریں، کیونکہ یہ دو الفاظ نہیں، یہ اللہ سے جڑنے کا سب سے خوبصورت ذریعہ ہے۔ میرے دوستو، تو آج آپ نے کرنا کیا ہے؟ آج آپ نے دو وظیفے پہلے پڑھے، پہلے کلمے کو پڑھا، یا غنیو یا سلامو کو پڑھا، اب آپ نے تیسرے نمبر پر دنیا کا سب سے قیمتی وظیفہ اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ یہ وظیفہ جانتے ہیں کون سا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا کو 11 بار پڑھنا ہے۔ جب 11 بار آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا کو پڑھ لیں تو عمل کے آخر میں ایک چھوٹا سا وظیفہ پڑھ کر عمل کمپلیٹ کر لیجئے گا۔ اب آپ نے آخر میں سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں، کبھی آپ نے سوچا ہے کہ قرآن کی سب سے چھوٹی سورت میں اتنی بڑی دولت، اتنی بڑی خوشخبری کیسے چھپی ہوئی ہے؟ یہ وہ ہے سورہ کوثر، صرف 3 آیات مگر معنی ایسے کہ دل جھوم اٹھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، بے شک ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا۔ یہ صرف ایک نعمت نہیں، یہ الکوثر ہے، یعنی بے حساب خیر، نہ ختم ہونے والی دولت، لامحدود برکتیں۔ علماء فرماتے ہیں کوثر جنت کی ایک نہر بھی ہے، مگر اس سے بھی بڑھ کر یہ ہر وہ خیر ہے جو کبھی ختم نہ ہو۔ جب یہ سورت نازل ہوئی تو کچھ لوگ نبی کریم کو طعنہ دیتے تھے کہ آپ کی نسل نہیں چلے گی، لیکن اللہ نے جواب دیا، ہم نے آپ کو کوثر دیا ہے، یعنی کہ اے محبوب آپ کو وہ مقام دیا گیا ہے کہ قیامت تک آپ کا ذکر، آپ کا نام ہر دل میں، ہر زندگی میں زندہ رہے گا۔
ذرا غور کریں، اللہ نے پہلے فرمایا ہم نے آپ کو کوثر دیا، پھر فرمایا بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھو، قربانی کرو۔ یہی راز، پہلے نعمت پھر شکر۔ جب بندہ شکر ادا کرتا ہے تو اللہ نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے۔ یعنی اگر آپ چاہتے ہیں رزق بڑھے، برکت آئے، تنگی ختم ہو، تو اس صورت کا پیغام سمجھ لیں، اللہ سے جڑ جائیں، نماز کو مضبوط کریں اور دل سے شکر ادا کریں۔ بے شک آپ کا دشمن ہی بے نام و نشان ہوگا، یعنی کہ اللہ کے محبوب سے دشمنی، یعنی کہ وہ خود جو کرے گا وہ خود مٹ جائے گا، اور جو نبی سے محبت کرے گا اس کا نام، اس کی عزت دنیا آخرت میں بلند ہوگی۔ تصور کریں آپ تنہائی میں بیٹھے ہیں اور آہستہ سے تمام چیزیں پڑھنے کے بعد سورہ کوثر پڑھتے ہیں، انا اعطیناک الکوثر۔ اسی لمحے گویا اللہ آپ سے کہہ رہا ہے میں تمہیں بھی خیر کثیر دے سکتا ہوں، بس تم میرے ہو جاؤ۔ یہ صورت ہمیں سکھاتی ہے کہ اصل دولت بینک بیلنس نہیں، اصل دولت اللہ کی عطا ہے، اور جب اللہ دیتا ہے تو پھر وہ کوثر دیتا ہے، یعنی اتنا دیتا ہے کہ گنا بھی نہیں جا سکتا۔ آج سے جب بھی آپ سورہ کوثر پڑھیں تو صرف الفاظ نہ پڑھیں، یہ محسوس کریں کہ اللہ آپ کو بلا رہا ہے، آپ کو دے رہا ہے، آپ کو نواز رہا ہے، اور پھر دیکھیں کیسے آپ کی زندگی میں کوثر یعنی بے حساب برکتیں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ میرے دوستوں، اسی لیے یہ عمل اثر کرتا ہے کیونکہ اس کا ایک ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے، اور پھر جب یہ تمام خزانے اکٹھے ہو جاتے ہیں تو مانگنے والے فقیر بھی بانٹنے والے بن جاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ میرے دوستوں، پہلے کلمے کو پڑھا، یا غنیو یا سلامو کو پڑھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ربنا کو ملا کر پڑھا، تو آخر میں 11 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ ہر بار بسم اللہ پڑھنا اور آخر میں درود شریف پڑھ کر مانگیے گا، بیڑے پار ہو جائیں گے۔